الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله شہنشاہ دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم مرسلین علیہم السلام پر درود پاک پڑھو تو مجھ پر بھی پڑھو کہ بے شک میں تمام جہانوں کے رب کا رسول ہوں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت سیدنا امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ احیاء العلوم جلد 3 صفحہ 193 پر ایک حکایت نقل کرتے ہیں، حضرت سیدنا امام محمد بن شہاب زہری رحمت اللہ تعالی علیہ ایک مرتبہ بادشاہ سلیمان بن عبد الملک کے پاس تشریف فرماتے کہ ایک شخص آیا، بادشاہ نے قدر ناگواری کے ساتھ اس سے کہا، مجھے پتا چلا ہے تم نے میرے خلاف فلا فلا بات کی ہے۔ اس نے جواب دیا، میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا۔ بادشاہ نے پھر اصرار کیا اور کہا کہ جس نے مجھے بتایا ہے وہ کیسے جھوٹ بول سکتا ہے، وہ تو بہت سچا آدمی ہے۔ وہاں سیدنا امام زہری رحمت اللہ علیہ بھی تشریف فرما تھے۔ جب انہوں نے یہ دیکھا تو بادشاہ سے مخاطب ہوئے اور فرمایا، آپ کو جس نے اس طرح کی خبر دی ہے وہ تو چگلی کھانے والا ہے، اور چگل خور تو کبھی سچا نہیں ہو سکتا۔ یہ سن کر بادشاہ سنبھل گیا اور کہنے لگا، حضور آپ نے بالکل سچ کہا۔ پھر اس نے کہا، اذهب بسلام، یعنی اے شخص تو سلامتی کے ساتھ یہاں سے چلا جا۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم چگل خوری کے بارے میں سنیں گے کہ چگل خوری کا عذاب کیا ہے، کہ چگل خور سچا نہیں ہوتا، اس کے سچے ہونے سے لوگ متنفر ہو گئے، جھوٹے ہونے کا سرٹیفکیٹ اسے مل گیا۔ تو جو چگل خوری کرتا ہے، یعنی ادھر کی برائی ادھر کرتا ہے اور لوگوں کو معاذ اللہ لڑوانے کی کوشش کرتا ہے، وہ اچھا آدمی نہیں ہے۔ چگل خور کے عذابات اور سزاؤں کے بارے میں آئیے ہم سنتے ہیں۔ چنانچہ سیدنا فقی ابو لیث سمرقندی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب تنبیہ الغافلین میں نقل فرماتے ہیں، حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، چگلی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اب غور طلب بات یہ ہے کہ چگلی کرنے والے کے لیے جنت سے داخلے کی محرومی ہے، اس کے بارے میں فرما دیا گیا کہ جنت میں داخل نہیں ہوگا، اور کون فرما رہے ہیں؟ مالک جنت قاسم نعمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے برے لوگ کون ہیں؟ صحابہ کرام علیہم رضوان نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، برے لوگوں کے لیے دو رخ ہوتے ہیں، ایک کے پاس ایک رخ، دوسرے کے پاس دوسرا رخ۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام دو نئی قبروں کے پاس سے گزرے تو فرمایا کہ ان دونوں پر عذاب ہو رہا ہے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان نے جب یہ سنا تو سرکار عالی وقار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کو جو عذاب ہو رہا ہے وہ ان گناہوں کی وجہ سے ہو رہا ہے کہ ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چگل خوری کیا کرتا تھا۔ ذرا سمجھیے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے چگل خوری کو عذاب قبر کا سبب بتایا کہ چگل خوری کرنے والے کو اگر توبہ کیے بغیر مر گیا، خدا نہ خواستہ اللہ تبارک و تعالی ناراض ہو گیا، تو قبر میں عذاب ہوگا۔ ذرا قبر کے بارے میں تصور تو کیجئے، آج گھر کے نرم نرم بستر پر ایک بڑے سے کمرے میں اے سی لگا ہونے کے باوجود، اے سی نہ بھی ہو تو پنکھے کی موجودگی میں
بعض اوقات جب اندھیرا ہو جاتا ہے یا ہماری طبیعت کچھ سیٹ نہ ہو، گھبراہٹ ہوتی ہے، تو ہمارا اس کمرے میں بھی جی نہیں لگتا۔ چل جائے گا کہ کمرے کے اندر کوئی ایسی آفت آ جائے یا ایسی مصیبت آ جائے جس سے ہمیں تکلیف ہو۔ تو قبر تو ویسے ہی 2 گز کی ہے، اندر نہ ہوا کا کوئی راستہ نہ روشنی کا کوئی ذریعہ۔ پھر اگر معاذ اللہ چغل خوری کے سبب قبر میں عذاب ہوا تو کیسے برداشت ہوگا، کیسے؟ لہذا چغل خوری سے ہمیں بچنا چاہیے۔ ایک اور روایت سنیے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ حدیث پہنچی ہے کہ چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ پھر فرمایا، جب وہ جنت میں نہیں جائے گا تو پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، اس لیے کہ وہاں تو ٹھکانہ جنت ہے یا جہنم، دو میں سے ایک ہے۔ لہذا ثابت ہو گیا کہ جب وہ جنت میں داخل نہ ہوگا تو پھر ثابت ہوا کہ وہ جہنم ہی میں جائے گا۔ اس لیے چغل خور پر واجب ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے۔ بے شک چغل خور کے لیے دنیا میں ذلت ہے، اور مرنے کے بعد قبر میں اس کے لیے عذاب ہے، قیامت کے روز اس کے لیے جہنم ہے، رحمت الہی سے اس کے لیے مایوسی ہے۔ اگر اس نے مرنے سے پہلے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرمائے گا۔ تو چغل خور کے لیے اتنی ذلت و رسوائی کی بات حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمائی۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، برے لوگوں کے 2 رخ ہوتے ہیں، ایک کے پاس ایک رخ سے، دوسرے کے پاس دوسرے رخ سے آتا ہے۔ اور وہ لوگ جو دنیا میں 2 زبانیں رکھتے ہیں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کی آگ سے 2 زبانیں بنائے گا۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کہا جاتا ہے کہ برے لوگ وہ ہیں جو طعنہ زنی کرتے، لعنت کرتے اور چغل خوری کرتے ہیں۔ اور ایک قول یہ بھی ہے کہ قبر میں 3 عذاب ہیں، ایک غیبت پر، دوسرا پیشاب سے نہ بچنے پر، اور تیسرا چغلی کرنے پر۔ حضرت حماد بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے خریدار کو یہ بتا کر غلام بیچا۔ یہ روایت بڑی ہی پیاری ہے اور اس میں سمجھنے کے لیے مدنی پھول ہے۔ ایک شخص نے کسی خریدار کو یہ کہہ کر غلام بیچا کہ بھائی ویسے اس غلام میں کوئی خرابی نہیں ہے، بس ایک خرابی ہے کہ یہ چغل خوری کرتا ہے۔ اس شخص نے وہ غلام خرید لیا۔ جب غلام خرید کر گھر آیا، چند دن غلام اس کے پاس رہا، پھر ایک دن اس نے اپنے آقا کی بیوی سے کہا کہ تیرا شوہر تجھ سے محبت نہیں کرتا اور وہ چاہتا ہے کہ تجھ پر کوئی سوکن لے آئے، یعنی دوسری بیوی لے آئے۔ اب جب عورت کے سامنے ایسی بات کہی جائے گی تو لازمی بات ہے اس کے جذبات تو بھڑکیں گے، اسے غصہ آیا۔ تو اب اس نے کہا کہ تم کیا چاہتی ہو، کہ وہ تجھ پر توجہ دے یا تیری سوکن پر توجہ دے؟ اس نے کہا کہ نہیں نہیں اس کو تو مجھ پر ہی توجہ دینا چاہیے۔ چنانچہ غلام نے اس سے کہا کہ جب تمہارا شوہر سو رہا ہو تو اس طرح لے کر اس کی داڑھی کے اندر سے کچھ بال کاٹ لینا۔ پھر یہ کہنے کے بعد وہ شوہر کے پاس آیا اور شوہر کر آ کر کہا کہ تیری بیوی نے تو کسی کو دوست بنا رکھا ہے اور وہ تجھے قتل کر دینا چاہتی ہے، اور اگر تو اس کی تحقیق کرنا چاہتا ہے تو پھر اس کو دکھانے کے لیے آج رات گھر جا کر سو جانا اور حقیقت میں نہ سونا، پھر دیکھنا کیا ہوتا ہے۔ وہ شخص جا کر جھوٹ موٹ سو گیا، شکل بنا لی سونے جیسی۔ کچھ دیر بعد اس کی بیوی اس کے قریب آئی، اس نے ایک دم آنکھیں کھولی تو اس کے ہاتھ میں استرا تھا۔ وہ اس لیے آئی تھی تاکہ وہ اس کی داڑھی کے نیچے کا ایک بال کاٹ لے۔ ادھر شوہر نے جب یہ دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں استرا ہے تو اس نے یہ سمجھا کہ یہ مجھے قتل کرنا چاہتی ہے۔ شوہر نے بیوی سے استرا لیا اور بیوی کو قتل کر ڈالا۔ پھر عورت کے ورثا نے آ کر شوہر کو قتل کر ڈالا۔ ادھر شوہر کے ورثا آ گئے اور دونوں فریقوں میں قتل و غارت گری کا بازار گرم ہو گیا۔ الامان والحفیظ۔ یہ صرف ایک شخص کی چغل خوری کی وجہ سے کہ اس نے پورا کا پورا خاندان برباد کر دیا، خاندان میں قتل و غارت گری کروا دی، میاں بیوی کی محبت کو ختم کر دیا۔ تو چغل خور
برا انسان ہوتا ہے کہ جو مسلمانوں کے درمیان محبتوں کو ختم کرتا ہے اور یہ مسلمانوں میں لڑائی کا سبب بنتا ہے۔ لہذا چغل خور سے بھی بچنا چاہیے اور خود بھی چغل خوری کی عادت سے بچنا چاہیے۔ سیدنا یحییٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، چغل خور جادوگر سے بھی برا ہے۔ جادوگر سے برا اس شخص کو کہا جا رہا ہے جو چغل خوری کرتا ہے۔ فرمایا کہ جو کام جادوگر ایک مہینے میں نہیں کر سکتا وہ چغل خور ایک لمحے میں کر دیتا ہے۔ جادوگر جو کام ایک مہینے میں نہیں کر سکتا چغل خور ایک لمحے میں کر دیتا ہے۔ اور یہ بھی کہا کہ چغل خور کا کام شیطان کے کام سے بھی زیادہ نقصان دہ ہے، اس لیے کہ شیطان کا کام تو خیال اور وسوسے کے ذریعے ہوتا ہے، جبکہ چغل خور کا کام مشاہدتاً آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے۔ قرآن پاک کی آیت ہے سورہ لہب میں، فرمایا حمالت الحطب، جو لکڑیاں لاد کر لاتی ہے۔ اکثر مفسرین نے فرمایا کہ حطب سے مراد چغلی ہے، اور چغلی کو حطب اس لیے کہا گیا کہ دشمنی اور جھگڑے کا سبب یہ چغلی ہوتی ہے، گویا یہ آگ کا ایندھن ہے کہ جس کی وجہ سے آگ بھڑک جاتی ہے۔ ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ چار طرح کے لوگ ذلیل ہیں، چغل خور، جھوٹا، مقروض، یتیم کا حق غصب کر لینے والا۔ تو چغل خوروں کو سوچنا چاہیے کہ وہ ادھر کی ادھر لگا کر، دو مسلمانوں کو لڑا کر، خاندانوں میں محبتوں کو ختم کر کے وہ اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں، اپنے لیے قبر کا عذاب تیار کر رہے ہیں، اور یوں اپنے لیے جھوٹا ہونے کا سرٹیفکیٹ بنا رہے ہیں، کیونکہ بزرگوں نے فرمایا کہ چغل خور سچا نہیں ہو سکتا۔ تو عذاب قبر سے اگر بچنا ہے چغل خوری کو چھوڑنا ہوگا، اللہ تعالیٰ کی رضا پانی ہے چغل خوری کو چھوڑنا ہوگا، اگر جنت پانی ہے تو چغل خوری کو چھوڑنا ہوگا، کیونکہ ہم نے روایت سنی کہ چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ آئیے اور سنیے، سیدنا ابو عبید اللہ قریشی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہتے کہ صرف سات باتیں معلوم کرنے کے لیے ایک شخص دوسرے شخص کے پاس 700 فرسخ یعنی تقریباً 2000 میل چل کر گیا، اور اس سے کہا کہ میں اس علم کے حصول کے لیے آیا ہوں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، مجھے آسمان کے متعلق بتائیے، اور وہ جو اس سے بھاری ہے، اور زمین کے متعلق بھی بتائیے، اور اس کے بارے میں بھی اس سے وسیع ہے، اور پتھر کے متعلق بتائیے، اور اس کے بارے میں بھی جو اس سے سخت ہے، نیز آگ کے متعلق بھی بتائیے، اور اس کے بارے میں بھی جو آگ سے گرم ہے، نیز زمحریر کے بارے میں بتائیے، اور اس کے بارے میں بھی جو اس سے ٹھنڈی ہے، سمندر کے بارے میں بتائیے، اور اس کے بارے میں بھی جو سمندر سے گہرا ہے، نیز یتیم کے متعلق بھی بتائیے، اور اس کے بارے میں بھی جو اس سے زیادہ کمزور ہے۔ اس نے یہ سوالات کیے، اور بعض روایت میں کہ اس نے کہا کہ زہر کے متعلق بھی بتائیے، اور اس بارے میں بھی کہ جو زہر سے زیادہ نقصان دے۔ اس شخص نے جواب دیا کہ کسی بے گناہ پر بہتان لگانا ساتوں آسمانوں سے زیادہ بھاری ہے، اور زمین سے بھی وسیع ہے، اور قناعت والا دل سمندر سے بھی گہرا ہے، جسم میں آگ سے زیادہ گرم حرص یعنی لالچ ہے، کسی قریبی سے سوال کرنا جبکہ امید بھی نہ ہو زمحریر سے زیادہ ٹھنڈا ہے، اور کافر کا دل پتھر سے بھی سخت ہے، اور چغل خور کی چغلی جب کھل جائے تو وہ یتیم سے بھی زیادہ کمزور ہو جاتا ہے، اور چغلی زہر سے بھی زیادہ ہلاک کرنے والی ہے۔ اتنی خطرناک ہے کہ چغل خور کو کمزور کر دیتی جب اس کا راز فاش ہوتا ہے، اور چغلی نقصان کرنے میں زہر سے زیادہ اثر دکھاتی ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں، حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جنت کو پیدا کر کے فرمایا کہ مجھ سے کوئی بات کر، تو جنت نے کہا کہ وہ خوش نصیب ہے جو میرے اندر داخل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مجھے اپنی عزت و جلال کی قسم، 8 قسم کے لوگ تیرے اندر داخل نہ ہوں گے، ایک ہمیشہ شراب پینے والا، دوسرا بدکاری کرنے والا، تیسرا دیوس، چوتھا سپاہی، وہ سپاہی جو کہ سرحد سے بھاگ جائے، پانچواں عورتوں کی وضع بنانے والا مرد، چھٹا قطع رحمی کرنے والا، ساتواں اللہ تعالیٰ کے نام پر وعدہ کر کے پورا نہ کرنے والا، اور آٹھواں چگلی کھانے والا۔ مدنی چینل کے ناظرین، چگل خوری یقیناً دنیا اور آخرت کی تباہی کا سبب ہے، دنیا اور آخرت میں ذلت اور رسوائی کا سبب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والی،
اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ سے دور کرنے والی، لوگوں میں جھوٹا بنانے والی، اور انسان کا کریکٹر خراب کرنے والی ہے۔ دنیا میں کچھ نہ بھی ہو تو قبر میں عذاب میں مبتلا کرنے والی۔ تو عقل مند وہی ہے جو کہ چغل خوری کے گناہ سے اپنے آپ کو بچائے اور اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کرے اور اپنے آپ کو نیکیوں میں لگائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ چغل خوری کے گناہ سے بچے تو آئیے دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر کریں، وہاں سفر کر کے انشاءاللہ عزوجل آپ کو چغل خوری، غیبت اور دیگر گناہوں کے بارے میں پتہ چلے گا اور بچنے کا ذہن بنے گا، کیونکہ جب بندہ اچھی صحبت میں بیٹھتا ہے تو پھر گناہوں سے بچنے میں مدد بھی ملتی ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو دوسرے شخص کی بات تجھے کہہ رہا ہے وہ تیری بات بھی دوسرے سے کہتا ہوگا، تو لہذا چغل خور کی بات پر اعتبار نہ کر۔ سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کسی کی کوئی بات کی گئی تو آپ نے فرمایا اگر تو چاہے تو ہم تیری اس بات کی تحقیق کریں، اگر تو جھوٹا نکلا تو پھر اس آیت کی مصداق بنے گا، یعنی تالا دینے والا، چگلیاں کھانے والا، اور اگر تو چاہے تو ہم تجھے معاف کر دیں۔ اس نے کہا یا امیر المؤمنین مجھے معاف فرما دیجیے۔ فرمایا آئندہ ایسی باتیں نہ کرنا، یعنی چغل خوری نہ کرنا۔ لہذا چغل خوری کے گناہ سے خود بھی بچیے اور دوسرے مسلمانوں کو بچانے کی کوشش کیجیے۔ امیر اہل سنت نے ہمیں ذہن دیا محبتوں کا چور چغل خور، چغل خور، تو لہذا چغل خور محبتوں کو ختم کرنے والا ہوتا ہے۔ لہذا اپنے آپ کو بھی چغل خوری سے بچائیے اور اچھے ماحول سے وابستہ ہو جائیے۔ حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ بنی اسرائیل میں قحط پڑا تو حضرت موسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل کو لے کر تین مرتبہ نماز استسقاء بارش طلب کرنے کے لیے نکلے، لیکن بارش نہ برسی۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ تیرے بندے تین مرتبہ نماز استسقاء کے لیے نکلے لیکن ان کی دعا قبول نہ کی گئی۔ اللہ تبارک و تعالی نے وحی فرمائی کہ آپ کی اور ان کی دعا اس لیے قبول نہ کی کہ آپ کے درمیان ایک چغل خور شخص موجود ہے جو کہ چغل خوری کا عادی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا وہ کون ہے تاکہ ہم اس کو اپنے درمیان سے نکال دیں، تو اللہ تعالی نے فرمایا موسیٰ میں تو تمہیں چغلی سے روکتا ہوں اور پھر خود چغلی کروں، بس تم سب کے سب توبہ کرو۔ لہذا سب نے توبہ کی اور پھر بارش ہو گئی۔ یعنی چغل خوری ایک ایسا گناہ ہے کہ جس کے سبب دعائیں قبول نہیں ہوتی، تو اگر آج کوئی یہ کہتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی، میں نے اتنے مزاروں پر جا کر دعائیں کی، میرے مسائل حل نہیں ہو رہے، اپنے آپ پر غور کر لے، کہیں میں چغل خوری تو نہیں کرتا، کہیں میں لوگوں کی برائیاں تو نہیں کرتا، اگر کرتے ہیں تو آج ہی اپنی رب کی بارگاہ میں رجوع کیجئے اور توبہ کیجئے تاکہ اس گناہ کی نحوست سے بچے اور ہماری دعائیں رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہوں۔ آج یہ شکایت عام ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی، تو یہ شکایت کرنے والا اپنے آپ پر غور کر لے کہ کہیں میں چغل خوری کا گناہ تو نہیں کرتا کہ جس کی وجہ سے میری دعا قبول نہیں ہوتی۔ حضرت فقیہ ابو لیث سمرقندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جب کوئی انسان تیرے پاس آئے اور بتائے کہ فلاں نے تجھے ایسا ویسا کہا تو اس وقت چھ باتیں تجھ پر لازم ہیں، اس کی تصدیق نہ کرنا کیونکہ چغل خور کی گواہی مسلمان کے نزدیک ناقابل قبول ہے۔ تو اس بات میں انہوں نے یہ بتا دیا کہ چغل خور ایسا شخص ہے کہ اس کی گواہی بھی قابل قبول نہیں، نیز چغل خور کی جو بات تجھے اچھی نہیں لگی وہ خود بھی نہ کر، اور وہ یہ کہ کسی ایک کو بھی نہ بتا کہ یہ شخص چغل خور ہے۔ لہذا چغل خوری سے اپنے آپ کو بھی بچانا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں چغل خوری کے گناہ سے محفوظ فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا اللہ